بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین السلام علیکم آپ دیکھ رہے ہیں صابر شاکر کے یوٹیوب چینل پہ آج جناب 28 ستمبر 2020 اور دن ہے آج منڈے کا آج ہم آپ سے کچھ اور خبریں شیئر کرتے ہیں جناب میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کا سیشن چل رہا ہے وہاں پہ اس دفعہ کیونکہ وہ سیشن وہ ہے ویڈیو لنک کے ذریعے ہو رہا ہے آن لائن ہو رہا ہے ورچوئل ہو رہا ہے اور فزیکلی وہاں پہ کوئی اجتماع نہیں ہے نیو یارک میں کیونکہ کرونا کی وجہ سے یہ اجلاس جو ہے اس کو ویڈیو لنک اور آن لائن کر دیا گیا تھا اب تمام سربراہان مملکت جو ہیں وہ ویڈیو لنک کے ذریعے اپنا اپنا جو خطاب ہے وہ ریکارڈ کروا کے بھیج رہے ہیں اور وہ اقوام متحدہ میں نشر ہو رہا ہے جہاں سے عالمی ذرائع ابلاغ میں بھی ان کو دیکھا جا سکتا ہے کیونکہ یہ امپورٹنٹ ایونٹ تھا ان کو کیا کہنا چاہیے کینسل نہیں ہو سکتا تھا پچھلے ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا کہ جناب ایک دوسرے پہ تابڑ توڑ حملے ہو رہے ہیں اور پاکستان نے بھی انڈیا کو آڑے ہاتھوں لیا ہے اور مسلسل تو اب ایک اور دو ملک اور ہیں جناب ان کی آپس میں بہت زیادہ کیا کہنا چاہیے دشمنی ہے اور ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہیں اور ہیں بھی دونوں برادر اسلامی ملک ایک ہیں جناب ایران اور دوسرا ہے سعودی عرب اور سعودی عرب کہ پہلے ایران نے جناب الزامات عائد کیے سعودی عرب پہ سعودی عرب کی قیادت پہ بہت زیادہ اور کیونکہ اس وقت میں آپ کو بتا دوں سعودی عرب ایران کے درمیان بہت ساری جو پروکسیز ہیں وہ چل رہی ہیں ایک تو یمن کی جنگ چل رہی ہے کیونکہ کنگ سلمان نے بہت ہی امپورٹنٹ سپیچ ادھر دی ہے جی اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں اور انہوں نے بہت فرنٹ فٹ پہ آئے ہیں اور ایران کو آڑے ہاتھوں لیا ہے اور پوری دنیا کو کہا ہے کہ جناب ایران کو سبق سکھانے کے لیے میدان میں آئیں اور کسی قسم کی کوئی نرمی نہ کی جائے تو اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ اس وقت ایران اور سعودی عرب کے درمیان تنازعات جو ہیں وہ چل رہے ہیں اور پروکسیز براہ راست کوئی لڑائی نہیں ہے لیکن مختلف ملکوں میں جو اس وقت جنگ و جدل ہے اس میں کچھ گروپس کو ایران سپورٹ کر رہا ہے اور کچھ کو سعودی عرب کر رہا ہے یمن سعودی عرب کے پڑوس میں سب سے بڑا تنازع ادھر ہے جناب اور وہاں پہ حوثی باغی ہیں اور ان کو سعودی عرب کے مطابق ان کو سپورٹ کر رہا ہے ایران ان کو اسلحہ دے رہا ہے اور ٹریننگ دے رہا ہے پیسے دے رہا ہے اور وہ سعودی عرب پہ حملے کر رہے ہیں اور وہاں سے میزائل داغے جاتے ہیں حملے کیے جاتے ہیں فضائی حملے کیے جاتے ہیں اس میں کوئی شک نہیں جناب یہ میں نے خود بھی دیکھا ہے آئی ویٹنس ہوں کیونکہ ہم سعودی عرب گئے تھے ہمیں جو اتحادی فوج ہے جو کہ یمن میں جو باغیوں کے خلاف لڑ رہی ہے میرا خیال سات ملکی اتحاد ہے ان کی طرف سے ہمیں ان کے ترجمان کی طرف سے ملٹری ترجمان تھے کرنل انہوں نے کرنل ترکئی انہوں نے ہمیں دیا تھا جناب بریف کیا تھا انہوں نے ہمیں وہ ویپن دکھائے جو کہ وہاں پہ پکڑے گئے ہتھیار دکھائے گئے جو آ کے پھٹے گرے اور ہم اس وقت ادھر ہی تھے سعودیہ میں اپریل 2018 کی بات ہے اپریل 2018 تو ہماری موجودگی میں بھی تین فضائی حملے سعودی عرب پہ کیے گئے تھے حوثی باغیوں کی طرف سے تو ایک تو وہ لڑائی چل رہی ہے اور وہاں پہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ سعودی عرب اور اتحادیوں کا خیال ہے جناب کہ یہ ایران سب کچھ کر رہا ہے دوسرا پھر شام میں آ جاتے ہیں وہاں لڑائی چل رہی ہے پھر لبنان میں آ جاتے ہیں وہاں لڑائی چل رہی ہے پھر عراق میں لڑائی چل رہی ہے اور ان ممالک میں بھی فلسطین میں چل رہی ہے یہاں پہ بھی خاص طور پہ لیبیا میں چل رہی ہے یہاں پہ بھی یہ انڈائریکٹ جو ہیں مختلف جو وہاں پہ شدت پسند لڑ رہے ہیں ملیشیاز لڑ رہے ہیں ان کو سپورٹ کر رہے ہیں اور ایک اور بات بھی بتا دوں کہ یہ کوئی ڈھکی چھپی چیز نہیں ہے یہ کوئی ہم الزام نہیں کر رہے یا پروپیگنڈا نہیں کر رہے بلکہ ہم نے آپ کو ایک ویڈیو بھی بتائی تھی جو ایران کے روحانی صدر ہیں روحانی پیشوا انہوں نے جو تقریر کی تھی عید پہ جو خطبہ دیا تھا تو اس میں انہوں نے اعلان اعلان کہا تھا کہ ہم اپنے مفادات کے لیے ایران جو ہے وہ دنیا کے مختلف خطوں میں پروکسیز کے ذریعے جو ہیں عسکریت پسند گروپس ان کو وہ سپورٹ کرتا ہے اور کرتا رہے گا اور ہم اپنے پھر اسی معاملے میں
پھر آپ نے دیکھا تھا قاسم سلیمانی جو ہیں جنرل قاسم سلیمانی ان کو عراق میں مارا گیا تھا امریکہ نے مارا تھا پھر وہ ایک نئی ٹسل اس کے بعد پھر ایران کی اپنی تنصیبات پہ حملے ہوئے بہت زیادہ ہوئے اور ریڈ زون تک حملے ہوئے ان کی جوہری پروگرام تھے ان پہ حملے ہوئے اسی طریقے سے سعودی عرب کی آئل ریفائنریز جو اہم ترین اسٹریٹجک جگہ ہیں وہاں پہ حملے کیے گئے تو ایک لمبا چل رہا ہے اور پاکستان کے لیے دونوں ملک انتہائی اہم ہیں اس سینس میں اہم ہیں کہ ایران ہمارا پڑوسی ملک ہے ایک بات دوسری بات ہے جناب کہ چونکہ ایران جو ہے وہ ایک جو ہے کیا کہنا چاہیے اہل تشیع اور ایک ہے سنی تو اہل تشیع جو ہیں وہ ایران جو ہے وہ اس ونگ کو کا اس کو لیڈ کرتا ہے تو وہ معاملات جو ہیں وہ یہاں پہ بھی یہ میدان سجانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ ہمیں آپس میں لڑایا جائے لیکن اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان محفوظ ہے اور یہی چیز تو یہ معاملات جو ہیں اب یہ اتنا سارا لمبا حساب کتاب کہ سعودی عرب اور ایران کے ساتھ پاکستان کو تعلقات بیلنس رکھنا بڑا جی سینسیٹیو کام ہے ایک کے ساتھ یوں کرتے ہیں تو دوسرا ناراض ہو جاتا ہے دوسرے کے ساتھ پہلا ناراض ہو جاتا ہے یا پڑوسی کو منا لیں یا پھر سعودی عرب کو یہ لیکن سعودی عرب کے ساتھ ہمارے ہسٹوریکل ریلیشنز بھی ہیں اور بہت اسٹریٹجک لیول کے ہیں بہت کلوز تو یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں اور ایران پہ پابندیاں بھی لگی ہوئی ہیں اور اس میں پابندیوں میں نرمی بھی ہو جاتی ہے تو اس یہ سارا کچھ ہے جناب چل رہا اب چلتے ہیں سعودی عرب ایران کے خطاب کے بعد جو ہے وہ کنگ سلمان نے خطاب کیا اب کنگ سلمان کا خطاب جو ہے جناب وہ بہت ہی سخت ہے انہوں نے اقوام متحدہ سے یہ مطالبہ کیا کہ ایران کے خلاف جو ہے وہ ایک اتحاد بنایا جائے اور ایران کو سبق سکھانے کے لیے ایک انٹرنیشنل جو ہے وہ الائنس ہونا چاہیے بین الاقوامی اتحاد ہونا چاہیے اور ایران کو سبق سکھانا چاہیے کیوں سبق سکھانا چاہیے انہوں نے کہا یہ انسانی تباہی کے جو ہے ہتھیار وہ جمع کر رہا ہے محاذ بنا رہا ہے انسانی تباہی کا اور وہ کس طرف اشارہ تھا وہ تھا وہی جوہری پروگرام اور جس پہ ایک امن معاہدہ ہوا ہوا تھا لیکن امریکہ اس سے نکل گیا اکتوبر میں پابندیاں ختم ہونے جا رہی ہیں اگلے مہینے ایران پہ دوبارہ توسیع کروانے کی کوشش کی سلامتی کونسل نے ریجیکٹ کر دیں اور اس کو سپورٹ نہیں ملا اس کی وجہ یہ ہے کہ چین رشیا اور برطانیہ اور فرانس یہ سارے جو ہیں وہ امریکہ کے اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں یورپی یونین بھی ناراض وہ سارے کا سارا پلڑاو آ گیا ایران کے حق میں تو وہ اس کی جانب اشارہ کر رہے ہیں کہ جناب ان کو کوئی نرمی ان کے ساتھ نہیں کرنی چاہیے اس لیے انہوں نے کہا پھر انہوں نے وہی بات کی جناب کنگ سلمان نے یہ بھی کہا کہ ہمارا یہ تجربہ ہے ایران کے ساتھ کہ اس کے ساتھ کوئی جزوی نرمی نہیں کرنی چاہیے بلکہ ایران کے ساتھ جتنی بھی آپ نرمی کریں گے امن و استحکام کو خطرہ ہی ہوگا پھر ایران کے جو سفیر ہیں جو ادھر ترجمان ہیں ایرانی مشن کے ترجمان ہیں علی رضا انہوں نے ان الزامات کی تردید بھی کی بے بنیاد بھی کہا لیکن کنگ سلمان نے بہت سخت تقریر کی اس بار اور پھر ایک اور کام بھی کیا سعودی عرب نے وہ یہ کیا ہے کہ او آئی سی کے اجلاس میں ایران کو شرکت سے روک دیا ہے یعنی آپ یوں سمجھیں کہ او آئی سی کی جو ممبرشپ ہے رکنیت ہے وہ سسپینڈ کر دی ہے سعودی عرب نے انہی وجہ سے اور یہی الزامات لگا کے تو یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ اس وقت چل رہی ہیں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں تو کنگ سلمان نے ایران کے خلاف بہت سخت سٹینڈ لیا ہے اور یہ میں بتا دوں کہ یہ جو اسرائیل کو تسلیم کیا جانا ہے عرب ممالک کی طرف سے اس کا تعلق بھی ایران کو سبق سکھانے ایران اور ترکی کو سبق سکھانے سے متعلق ہے تو یہ تھا جناب اب تک کی اطلاعات مزید ہم آپ کو دیں گے خبریں اگلے بلٹن میں جناب اجازت دیجیے اللہ حافظ